علی نہ ہوا میں تیرے بعد کسی در کا سوالی نہ ہوا بلال بھائی آپ تک ہماری یہ تصویر پہنچ رہی ہے لیکن آپ بڑے خوش ہو جاتے یقیناً کیونکہ اس وقت ہمارے جتنے جیوری ممبرز بما میں اور بلال بھائی اور ساتھ میں ہمارے جج روفی بھائی بھی اتنا آپ نے خوبصورت کلام پڑھا اپنی محبت کا اظہار اتنی خوبصورتی سے کیا کہ ہم کھڑے ہونے پہ مجبور ہو گئے. داد دے میں آپا آپ سے شروع کروں. بہترین کلام, بہترین تلفظ, بہترین ادائیگی, بہترین لہن. اور اگر ہم ٹاپ 10 والے لڑکوں کا دیکھ رہے ہیں آج, ٹاپ 10 اس سے کہیں آگے جا کے. واہ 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 واہ, بہت پیارا. روپی بھائی کیا کیا بولوں, کچھ تو بولے. بس یہ میں دعا دیتا ہوں ان کو بہت زیادہ اپنے حبیب کے صدقے میں ان کو بہت ترقی دے. سبحان اللہ, کیا کہیں. بہت اچھا پڑھا, ماشاءاللہ بہت اچھا پڑھا. واہ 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 واہ. اچھا میں یہ زعفرانی جوڑی کی طرف آتی ہوں, وہ بیچارے کافی دیر سے ان کو بولنے کا موقع. کیا اثر ان کی آواز میں, واہ جی واہ, اتنا اثر ان کی آواز میں ہے کہ سب سے بڑی بات بلال بھائی کنٹرول اور سکون, بہت کنٹرول. انہوں نے جہاں حضرت بلال حبشی کا ذکر کیا اس سے پہلے انہوں نے موذن ہونے کا کردار ادا کیا. میں ایک بات ایڈ کرنا چاہوں گا کہ اب چاہے جتنے بھی مقابلے ہوں اور اس میں مجھے موقع ملے, لیکن مجھے اس بات کا ہمیشہ فخر رہے گا کہ میں نے اس کو اپنی ٹیم میں سلیکٹ کیا تھا. ہمیشہ فخر رہے گا. آپ کو بالکل بالکل, آپ کو سلام جاتا ہے بھائی. کسی بھی حوالے سے ایک مکمل کلام, ایک مکمل پرفارمنس, اور یہ مقابلے سے کہیں ہٹ کے تھا. یہ پڑھ رہے, مطلب ایسا کمال, سبحان اللہ کیسا انہوں نے ایک ماحول میں سب کو لے لیا, کہیں اور لے گیا, ایسا سنا ہی نہیں. یہ کنیکٹیویٹی تھی جو پڑھنے والے کی بھی اپنی بنی ہوتی ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, واہ جی واہ, واہ جی واہ. اب میں ان کی شکل دیکھ رہی ہوں. بلال بھائی آپ تک سب کی آوازیں پہنچ رہی ہیں؟ بلال بھائی ویسے کیسا لگ رہا آپ کو اتنا اچھا, آپ کو کیونکہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ بہت اچھی تیاری کر کے آئے ہوتے ہیں اور آپ کو پتا ہے جس سے امیدیں زیادہ وابستہ ہوتی ہیں نا وہ زیادہ پریشر میں آ کے کچھ نہ کچھ ان سے تھوڑی بہت غلطی ہو جاتی ہے, تو آپ پریشر میں تھے کیونکہ دو تین دنوں سے ہم آپ کا نام بھی لے رہے ہیں. سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ کا میں شکر ادا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے فضل فرمایا اور میری عزت جو آپ کی نظروں میں بنی ہوئی تھی وہ الحمد للہ قائم رہی. آمین. اور بس میرے اساتذہ کی دعائیں ہیں اور بے شک اور آپ کے اہل بیت کا خصوصی کرم ہے. بے شک بے شک بے شک بے شک. ویس
اچھا دیکھیں ان کی اللہ تعالیٰ پہلی بات تو میں ان کو دعا دوں گا کہ بحق کے پنجتن پاک اور بحق کے چار معصومین اللہ تعالیٰ ان کی آواز کے جو سوز ہے نا وہ قائم رکھے اور دوسری بات کہ اب ان کو بہت زیادہ نظر بد سے بچنا ہوگا ایسا ہی ان کو ضرور یہ کرنا ہے کہ اپنے آپ کو نظر بد سے بچائیں دعائیں ضرور کریں ایسی دعائیں ضرور پڑھیں جو نظر بد سے محفوظ رکھتی ہیں کیونکہ اب نظر بد کیونکہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہماری نظر لگ جائے کبھی کبھی ماروں کی تو ٹیم کے تھے نا بالکل میری ٹیم کے تھے اور میں آپ سب نے نوٹ کی ہوگی جو انہوں نے ایک جگہ لی تھی ہاں انہوں نے جو ایک جگہ لی تھی نون والی جو ایک جگہ وہ بڑی مشکل ہوتی ہے کمپلیٹ کرنا کیونکہ وہ نون ہوتا ہے انہوں نے جو وہ جگہ اور پوری مکمل لی اتنی خوبصورت اور اتنا کمانڈ تھا ان کو اس کلام میں کہ رونگٹے کھڑے ہو گئے سیریس بہت حسین اللہ تعالیٰ ان کو بہت کامیاب بہت کم لوگ ہوتے ہیں جن کے اوپر اللہ رسول پنجتن پاک کے ساتھ ساتھ ان کے استادوں کی نظر ہوتی ہے یہ وہ بچہ ہے اس کے استاد کی نظر ہے اس پہ اور اللہ تعالیٰ اس کو بنائے رکھے اور کہ حمزہ کہیں کہ استادوں کی نظر ہو بھی نہ لیکن اگر یہ تین بڑے ناموں کی نظر نہ ہونا پھر وہ چاشنی نہیں آتی جب وہ تین نظریں ہوتی ہیں تو استاد کی تو بنی جاتی ہے اضافی بات لیکن اساتذہ پہ نظر آل محمد کی اور اللہ کی ایسا ہی جب اس کو اچھا بریک آ گئی ہے